Oh.
ہجرت ہوئی اللہ پاک نے ارشاد فرمایا قد جاءکم من اللہ کتاب، کیا فرمایا؟ من اللہ کتاب نور. تحقیق تمہارے پاس کیا آیا؟ نور. کیا آیا؟ نور. نور آیا. اور آپ کو پتہ ہے کہ حضور چاند کے ساتھ کھیلتے تھے. پتہ چلا کہ نور کے لیے کھلونا بھی نور کے ہی ہوتے ہیں. نور کے لیے کھلونے بھی. کیا بات ہے، ہمارے بچے کھیلتے ہیں جاپانی کھلونوں سے، بڑے مہنگے مہنگے کھلونے لے کے دیتے ہیں، اگلے دن توڑ دیتے ہیں، نہ بچے کا پتہ ہوتا نہ کھلونے کا. لیکن یہ اللہ پاک نے خود ہی انتظامات فرمائے سارے کا محبوب ہے. یہ ساری کائنات انہی کے نور سے بنی ہے، ہم بھی حضور کے نور سے بنے ہیں، انہی کے نور سے. ہم ایسے نہیں مل جاتے ہیں. پاکستان سے آگے آپ کو نعت سنا رہے ہیں، دور سے آگے بیان کر رہے ہیں، آپ کہاں سے آئے، میں کہاں سے آیا، یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. اس لیے کہ ہم انہی کے نور سے ہیں. نور تو ایک ہی ہے، اور وہ ان کا نور ہے، ان کا نور ہمیں پھر ملا دیتا ہے. سبحان اللہ. ہم انشاءاللہ ملتے رہیں گے انشاءاللہ. حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ چاند ادھر ادھر ہوتا ہے، چاند تو آپ کو پتہ نہیں ہلتا نہیں ہے. کہتی میں نے حضور کو دیکھا کہ وہ پنگوڑے میں ہیں اور اپنی انگلی کے اشارے سے کبھی انگلی ادھر کرتے ہیں ادھر کرتے ہیں، جدھر انگلی کرتے ہیں چاند ادھر ہی چلا جاتا ہے. سب کہو نا سبحان اللہ. تو اس مضمون کو شاعر نے اپنے شعر میں اس طرح بیان کیا ہے، یہ چاند کہہ گیا سادیا ملا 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 یہ چاند سادیا سے، گواہ مرحبا.
سرکار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا،